حضرات بہار کی سرزمی سے تشریف لے کر آئے ہمارے اس پروگرام کے صدارت کر رہے جناب رضوان ریاضی صاحب، میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ شمع روشن کے لیے آگے آئیں، اور مہمان خصوصی جناب سید محمد احمد صاحب سے درخواست ہے کہ شمع روشن کر کے جو ہے پروگرام کا آغاز کرائیں۔ جلتے ہوئے چراغ فروزہ کریں گے ہم، جلتے ہوئے چراغ فروزہ کریں گے ہم، تم آؤ گے تو جشن چراغاں کریں گے ہم۔ بہت ہی خوبصورت محفل، بہت خوبصورت منظر، جس میں حاجی سرور صاحب کی موجودگی اور جس میں مشاعرے کے سرپرست اور ٹانڈا پریس ایسوسیشن کے صدر جناب جاوید صدیقی صاحب اور یہاں کی اہم ترین شخصیات کے بیچ خوبصورت منظر آپ کے سامنے، کیونکہ مشاعرے کا افتتاح آپ جیسی شخصیت کے ذریعے سے اس قومی انٹر کالج کے صحن میں ہو رہا ہے، یہ بہت خوبصورت منظر آپ کے بیچ، کیونکہ یہ اردو ادب کی شمع روشن ہو رہی ہے اور اردو ادب کو اس کو فروغ ملے گا اور یہ شمع رات بھر جلتی رہے گی۔ اسی طرح آپ جیسے لوگ، خوبصورت سامعین، داد و تحسین سے نوازنے والے سامعین جب ہوں گے تو انشاءاللہ تعالی یہ مشاعرہ بہت جلد ہی کامیابی کی بلندیوں پر پہنچے گا۔ میں جناب سید محمد احمد صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور صدارت کر رہے رضوان ریاضی صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ بس بالکل۔